آج کا سوال سورہ الفرقان آیت نمبر 35 سے 44 کے درمیان لوگوں کے کس معبود کا ذکر ہے؟ آپشنز ہیں اے لات، عزا، منات، بی شیطان، سی باپ دادا کے معبود، ڈی اپنی خواہشوں کو ہی اپنا معبود بنانا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ الفرقان آیت نمبر 21 سے 34 کے مطابق بتائیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن اللہ سے کیا شکایت کریں گے؟ اس کا صحیح جواب ہے اے میرے رب، بے شک میری امت نے اس قرآن کو نظر انداز کر رکھا تھا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔